हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लाहु जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा वजअल लकुम मिन अज़वाजिकुम बनीना व हफ़दतन व रज़क़कुम मिनत तय्यिबात अफ़बिल बातिल युमिनून व बिनिअमतिल्लाहि हुम यकफुरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इस आयत करीमा के अंदर तीन चीज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत ख़ासियत के साथ उम्मत के लिए तोहफ़तन रखी हैं। पहली ख़ासियत इस आयत करीमा की ये बड़ी मजबूत है कि अगर मियाँ बीवी के अंदर आपस में नाइतफ़ाक़ी नफ़रत हो या ख़ावंद बीवी को हक़ ज़ौजियत अदा न करता हो तो इसके लिए अल्लाह ने एक तिरे बहदफ अमल रखा है। दूसरा, मियाँ बीवी शादी के बाद औलाद ना होती हो तो औलाद के लिए एक बड़ा ख़ास इसमें अल्फाज अल्लाह ने उतारे हैं और बड़े जामे अल्फाज हैं। कुरान पाक में इस तर्ज के अल्फाज और कहीं नहीं मिलते। ये उसके लिए बहुत मजबूत अमल है। फिर अगर शादी जिनकी होती है, शादी के बाद अगर इस अमल को पढ़ लें, अल्लाह ताला नस्ल को आगे जारी कर देगा। बाज़ का नस्ल रुक जाती है, औलाद नहीं होती। यहाँ अल्लाह ने इस आयत के अंदर औलाद की औलाद का भी जिक्र किया है कि इंसान की ना सिर्फ औलाद होगी बल्कि औलाद की भी आगे औलाद होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आगाज़ में फरमाया वल्लाहु जअल लकुम, अल्लाह वो ज़ात है जअल लकुम जिसने बनाया तुम्हारे लिए मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, तुम में से, यानी तुम्हारी न जो तुम्हारा खमीर है, जो तुम्हारी नफ्स है, तुम्हारे ही नफ्स में से अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए अज़वाज बनाई, औरतें बनाई, यानी तुम्हारे जोड़े बनाए। अब ये औरत जो बनाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, ये इंसान की बीवी जिन नहीं हो सकती, या ऐसे नहीं हो सकता कोई और जो है उससे ताल्लुक़ रखती हो मखलूक़ात के किसी किस्म से, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को इंसान ही अता फरमाए शादी में भी, और ये इसलिए अता फरमाए कि इससे इंसान जो आपस में है उनमें उल्फत मोहब्बत पैदा हो जाती है। वल्लाहु जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे अंदर से, यानी तुम्हारे खमीर से, तुम्हारी ही नफ्स की औरतें पैदा की हैं। वो औरतें तुम में से हैं, यानी तुम जिस मिट्टी के बने हो वो भी तुम्हारी मिट्टी की। अच्छा, इसका एक मानी तो ये बना, और दूसरा मानी ये है जो इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तफसीर के अंदर लिखा, वल्लाहु जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा। मिन अनफुसिकुम क्यों कहा? अनफुसिकुम इसलिए कहा कि जो मर्द की ज़रूरत है वही औरत की भी ज़रूरत है। अब ये नहीं कि खामद कहे जी मुझे तो इज्जत चाहिए, मुझे मकाम चाहिए, मुझे अच्छा खाना चाहिए, मुझे अच्छा लिबास चाहिए, मुझे अच्छा सोने की जगह चाहिए, और मुझे प्रोटोकॉल चाहिए, और मेरी ख्वाहिशात ये पूरी होनी चाहिए, लेकिन वही सारी चीज़ें औरत की भी ज़रूरत है। इमाम कुर्तुबी ने इसको बड़े वाज़े अल्फाज में लिखा, मिन अनफुसिकुम, जो अल्लाह ने कहा है कि जो मर्द की चाहत है वही अल्लाह ने औरत के अंदर भी नेचर रखी है। अब मर्द कहे जी मैं बाहर फिरता हूँ और औरतों के साथ दोस्तियाँ लगाई हुई हैं, और औरतों के साथ जाता हूँ, घूमता हूँ, फिरता हूँ, और बीवी को ज़रूरत ही नहीं मेरी, कोई बात नहीं पैसे दे दो। नहीं, जितनी चाहत तुम्हारी, जितनी ज़रूरत तुम्हारी, इतनी ही चाहत, इतनी ज़रूरत तुम्हारी बीवी की भी है। ये मिन अनफुसिकुम अज़वाजा की तशरीह है जो इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं। इसलिए फरमाया कि अगर मियाँ बीवी के अंदर आपस में इत्तेहाद ना होता हो, खामद तवज्जो ना देता हो, ज़रूरत पूरी ना करता हो, हक़ ज़ौजियत अदा ना करता हो, बाहर फिरता हो, तो बीवी इस आयत के हिस्से को मैं पहले ही बता रहा हूँ, वल्लाहु जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, ये आयत का हिस्सा इतना खाली जो है ये 72 बार पढ़ के, सूरह नहल की आयत नंबर 72 है, यही 72 आयत है, इसको 72 बार पढ़ के मीठी चीज़ पे खिलाए, चंद दिन में खामद इंशाअल्लाह करीब भी होगा, बीवी भी इसी तरह उसको खिलाया जाए वो करीब होगी, दोनों में मोहब्बत उल्फत दायमी कायम होगी, और आपस में
اتحاد ہوگا۔ یہ اللہ نے اس کے اندر بڑا گہرا نقطہ بیان کیا ہے جو قرآن میں اور کہیں ہمیں نظر نہیں آتا۔ فرمایا کہ اللہ نے تمہارے ہی جوڑے بنائے ہیں، تمہاری ہی نیچر اور تمہارے ہی جو ہے نسل میں سے، عورت تمہاری ہی نسل کی چیز ہے، انسان ہے، مٹی سے بنی ہے، اور صرف جنس تبدیل ہے کہ تم مرد ہو وہ عورت ہے، لیکن ضروریات دونوں کی ایک جیسی ہیں جو اللہ رب العزت نے رکھی ہیں۔ اس لیے مرد کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ میں حاکم ہوں تو میری ضرورتیں یہ ہیں، عورت کو بالکل پھینک دیا سائڈ پہ، نہیں، اس کو بھی وہی چیزیں چاہیے، عزت اس کو بھی چاہیے، پروٹوکول اس کو بھی چاہیے، نام مقام اس کو بھی چاہیے، سہولت اور جو ہے اس کو بھی چاہیے، کھانا پینا اچھا، لباس اچھا، گھر اچھا، یہ اس کو بھی چاہیے، مرد بھی یہی چاہتا ہے۔ تو اب یہ دونوں کو اللہ نے برابر اس میں کیا۔ وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفَدَةً، یہاں آگے فرمایا پھر اللہ نے تمہارے لیے پیدا کیا، وَجَعَلَ لَكُم، تمہارے لیے، جَعَلَ لَكُم مِّن، فرمایا کیا بنایا تمہارے لیے، وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ، تمہاری عورتوں میں سے، تمہاری بیویوں میں سے، بنینا بیٹے، وحفدتن اور بیٹوں کے بیٹے، پوتے، یعنی اللہ تعالیٰ نے بیوی سے بیٹے کا ذکر بھی کیا، پوتے کا ذکر بھی کیا۔ یہ قرآن پاک کا انداز مختلف ہے، اور کہیں ایسے انداز میں اللہ کلام نہیں کرتا۔ اچھا، حفدہ عربی زبان میں مددگار کو بھی کہتے ہیں، خادم نوکر کو بھی کہتے ہیں۔ گویا کہ جو اولاد ہے وہ ماں باپ کی خدمت گار، نوکر، مددگار ہونی چاہیے، نہ کہ ان پر حکومت کرے اولاد، یہ قیامت کی نشانی ہے۔ تو یہاں فرمایا کہ اللہ نے تمہیں بیٹے بھی دیے انہی عورتوں سے، اور آگے بیٹوں کو بھی بیٹے دیے، یعنی ان کی نسل بھی آگے جا۔ بیٹے کا ذکر اس لیے کیا کہ بیٹے سے نسل چلتی ہے۔ اب عورت کے جی میرا ذکر نہیں کیا، تو اس کا ذکر امام علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے روح المعانی کے اندر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ازواجکم کہہ کے بیوی کا ذکر جو کر دیا، بیوی عورت ہی ہے، تو اس لیے نسل تو مرد سے چلتی ہے، عورت سے نہیں چلتی۔ ایک واحد جو ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اپنی نسل حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے چلی ہے۔ آپ نے فرمایا ہر نبی کی نسل اس کی پشت میں ہوتی ہے، لیکن میری نسل علی کی پشت میں ہے، سید وہ کہلائیں گے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیے کہ من ازواجکم بنینا وحفدا، حفدا، اور اس کے آگے بچے۔ اب یہ آیت جو ہے ورزقکم من الطیبات، پھر اللہ نے تمہیں بہترین رزق عطا فرما دیا۔ افبالباطل یؤمنون، کیا تم باطل چیزوں پر ایمان رکھتے ہو؟ یعنی تم اللہ کے در کو چھوڑ کے باطل کے پیچھے بھاگتے ہو، باطل سے یقین رکھتے ہو۔ فرمایا وَبِنِعْمَةِ اللَّهِ هُمْ يَكْفُرُونَ، اور اللہ کی نعمتوں کو چھوڑ کر تکفیر کرتے ہو۔ یہ ساری اللہ کی نعمتیں ہیں، اللہ نے تمہیں عطا فرمائی ہیں۔ اب جس کی اولاد نہ ہوتی ہو، وہ آیت نمبر 72 سورہ نحل کی اس آیت کا یہ حصہ، وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفَدَةً، یہ اتنا جملہ بس، بنینا وحفدۃ، وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفَدَةً، بھائی اتنا، یہ 72 باری پڑھے۔ اتفاق ایسا ہے کہ یہ آیت نمبر 72 ہے، اور کربلا کے اندر اہل بیت کے جو شریک تھے وہ بھی 72 تھے، اور یہاں بھی اولاد ہی کا ذکر ہے، اولاد کی اولاد کا ذکر ہے، تو وہاں ذبح ہونے والے بھی اولاد اور اولاد کی اولاد تھی۔ ایک ایسا اتفاق ہے، اس لیے اس آیت کریمہ کا حصہ اولاد کے لیے اگر آپ 72 بار پڑھیں گے اللہ آپ کو اولاد عطا فرمائے گا، اور جتنے دن پڑھیں، جتنا زیادہ پڑھیں، اگر اس کو کھانے پینے پہ دم کر کے کھائیں گے اللہ اس میاں بیوی کو بھی اولاد عطا فرمائے گا، اور اگر حمل سے عورت ہے تو اس کو دم کر کے کھائے گی تو اولاد صالح ہوگی، اور انشاءاللہ اولاد بھی آگے نسل والی ہوگی، یعنی اس کی بھی نسل آگے چلے گی۔ اور پھر فرمایا کہ جو آدمی شادی ہوتی ہے، شادی والے دن یا اس کے بعد بھی 3 دن بس اس کو پڑھ لے، عورت اور مرد، اتنی آیت کو، وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفَدَةً، بنین وحفدۃ، بھائی اتنا جملہ پورا، وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفَدَةً۔ تو اس کو پڑھ کے 72 بار دعا کر لیں، کھانے پینے پہ کھا پی لیں دونوں میاں بیوی، اللہ اولاد بھی دے گا، اولاد بھی آگے نسل چلے گی انشاءاللہ۔ یہ اس کی آیت میں اللہ نے بڑی تاثیر رکھی ہے، اور اس سے اللہ تعالیٰ نعمتیں بھی دیتے ہیں اور اولاد بھی دیتے ہیں، اولاد کو بھی اولاد دیتے ہیں، صاحب اولاد کرتے ہیں، اور میاں بیوی میں محبت بھی پیدا فرماتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔